یزید نے ظلم کی حد کر دی، جب تخت حکومت میں بیٹھا تو ظلم کی حد کر دی، حد کر دی اس نے، اس نے سمجھا تھا کہ شاید یہ اقتدار میرے پاس رہے گا، شاید یہ تخت جو میں نے سجایا ہے اس پہ سجا رہوں گا، بنا رہوں گا، قائم رہوں گا۔ اسے سمجھ نہیں نہ آئی کہ حکومتیں ظلم سے نہیں عدل سے قائم رہتی ہیں۔ میرے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت عدل سے قائم تھی تو 12 سال قائم رہی، 12 سال قائم رہی، اور عمر چلے گئے، عدل کرتے کرتے چلے گئے۔ میں اگلے جمعے بیان کروں گا حضرت عمر کے بارے میں، جناب عمر چلے گئے، عدل کرتے کرتے دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن مدینے کی گلی سے بھی جا کے پوچھو گے تو عمر کے عدل کی گواہی دے گی، مدینے کی گلی اور مٹی بھی کہے گی کہ عمر عادل تھا۔ یزید نے ظلم کیا نا، پورے 4-4.5 سال رہا، لیکن اس کا خیال تھا کہ میں جمع رہوں گا، بنا رہوں گا، رہ سکا نہیں رہ سکا، کیونکہ اللہ غافل ہے، اللہ کو پتا ہے۔ اور ایک اور بات بھی، ایک اور جملہ بھی کہنے لگا ہوں، اسے بھی یاد رکھیے گا، ظالموں کو مددگار بھی مل جاتے ہیں، ظالموں کو مددگار بھی مل جاتے ہیں، بلکہ ظالموں کے مددگار زیادہ ہوتے ہیں۔ بدی جلدی پھیلتی ہے، گناہ جلدی پھیلتا ہے، ظالموں کے مددگار زیادہ ہوتے ہیں۔ یزید کو مددگار ملے، ابن سعد ملا، ابن زیاد ملا، شمر ملا، خولی بن یزید ملا، بڑے اسے مددگار ملے جو کہتے تھے کہ بالکل کوئی خطرہ ہی نہیں، دنیا تو ترستی ہے تیری دید کو، اور سب خیر ہے، ہر جگہ امن ہی امن ہے۔ موبائل بند کر دے جن کی جیبوں میں، اللہ آپ کو جزا دے، مسجد کی سب سیڑھیاں چڑھیں تو انہیں بند کر کے آیا کریں، یہ خلل پیدا کرتے ہیں بعض اوقات۔ توجہ فرمائیے، کیا فرمایا، اس کو کہتے تھے کہ کوئی بات نہیں، ساری خیر ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں، بالکل تو بے فکر رہ، ہر طرف تیرے نام کے ڈنکے بجتے ہیں۔ یزید جب ظلم کر رہا تھا تو سمجھتا تھا مجھے کوئی نہیں پوچھے گا، کوئی میرے قریب نہیں آئے گا، لیکن یارو اس تک دنیا کا کوئی بندہ تو نہیں پہنچ سکا، لیکن اللہ کا قہر تو پہنچ گیا نا، اللہ کے انصاف کا ہاتھ تو پہنچ گیا نا، رب تو ہے نا دیکھنے والا، اللہ تو ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، ظالم کو دنیا میں بھی سزا ملتی ہے، ظالم کو، بعض دفعہ مسلمانوں کو بھی دنیا میں سزا ملتی ہے، ان کو اللہ دنیا میں سزا دیتا ہے جنہیں پھر اللہ آخرت میں نہیں دینا چاہتا، یہ مسلمان مومنین کی بات ہے۔ لیکن جو ظالم ہیں، فاسق و فاجر ہیں، ان کو دنیا میں بھی سزا ملتی ہے اور آخرت میں بھی سزا ملے گی۔ یزید اور یزید کی حواری، زیادہ وقت نہیں گزرا، انصاف کے لیے بعض اوقات کئی وقت انتظار کرنا پڑتا ہے، آپ کے ملک میں کیس چلتے ہیں تو کئی دفعہ دادا کیس لگاتا ہے تو پوتا سنتا ہے کیا بنا ہے، لیکن اللہ کا انصاف دیر لگاتا، رب کا انصاف کبھی دیر لگاتا، اللہ نہ اجر دینے میں دیر نہ جزا دینے میں دیر کرتا ہے، نہ سزا دینے میں دیر کرتا ہے۔ محمود غزنوی گزر رہے تھے، ایک بوڑھے بابے کو دیکھا، ہاتھ اس کے کانپ رہے ہیں بابے کے، اور اس نے کئی پکڑی ہے، کدال پکڑا ہے، اور وہ زمین کھود رہا ہے، ایک درخت لگا رہا ہے، بوٹا لگا رہا ہے۔ محمود غزنوی گھوڑے پہ گزر رہے تھے، نیچے اتر آئے، کہنے لگے بابا تو اس عمر میں کیوں یہ لالچ کر رہا ہے، تجھے پتا تو ہے نا کہ تو اس کی چھاؤں میں بیٹھ نہیں سکے گا، اپنی عمر دیکھ، تجھے کیا ضرورت ہے۔ بابا کہنے لگا مجھے بالکل پکا پتا ہے کہ میں چھاؤں میں نہیں بیٹھ سکوں گا، لیکن دل میں خیال ہے لگا جاؤں میں نہ بیٹھوں گا میرے پوتے تو بیٹھیں گے نا، میں نہیں بیٹھوں گا میرے پوتے تو، نے کہا تو اس کا پھل بھی نہیں کھا سکے گا، کہنے لگا میں نہیں کھاؤں گا، میری اولاد تو کھائے گی، میری آنے والی نسل تو۔ محمود غزنوی کو بات بڑی اچھی لگی، کہنے لگا یار کتنی اچھی سوچ ہے کہ میری نسل تو پھل کھائے گی۔ اس نے کہا لاؤ ایک اشرفیوں کی تھیلی، بابے کو تھیلی دے کے کہا بابا جی بات بڑی پسند آئی ہے، یہ لو تھیلی، انعام رکھو، آپ کی بات نے تو ایک بہت بڑی خوبصورت راہ نکال دی دوسروں کی خدمت کی، یہ تھیلی رکھیں اشرفیوں کی بطور انعام،
बाबे ने थैली पकड़ी और मुस्कुरा के कहने लगा, महमूद तू तो कहता था इसका फल नहीं मिलेगा, मुझे तो लगाने से पहले ही मिल गया है। तू तो कहता था फल कोई नहीं मिलेगा, देख फटाफट मिल गया, अभी लगाया नहीं अभी फल मिल गया। महमूद को यह बात ही बड़ी पसंद आई, उसने कहा एक थैली और दो बाबे को, एक थैली। बाबा थैली लेके कहने लगा, महमूद मेरे इखलास की बरकत देख, लोगों की जमीन में फसल साल में एक बार होती है, मेरी दो बार हो गई है, मेरी फसल दो बार हुई है, देख मेरे इखलास की बरकत, मेरे खुलूस की बरकत। उसने कहा बाबे को एक थैली और दे दो। अल्लाह जजा देने में देर नहीं करता, सजा देने में भी देर है। आपने जजा की मिसाल सुनी, अब जरा सजा की सुनो। जनाब उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु दरवेश सहाबी हैं, सहाबा में से दरवेश, मजलूम सहाबा में से सबसे ज्यादा लोगों की खिदमत करने वाले और हौसले वाले सहाबी हजरत उस्मान है। किसी को कुछ नहीं कहते थे। एक दिन एक बंदा आया, उसने मुंह टेढ़ा करके हजरत उस्मान गनी की गुस्ताखी की। आपने फरमाया ना कर, अल्लाह सजा देगा। कहने लगा कैसी सजा? आपने फरमाया मैंने तू कर, तुझे कहा ना कर, अल्लाह सजा देगा। कहने लगा मैं तो करूंगा। मुंह टेढ़ा किया, हजरत उस्मान ने कहा या अल्लाह जैसा ये बनना चाहता है बना दे। लोग कहते हैं निगाह उठा के देखा तो मुंह टेढ़ा हो गया था। अल्लाह जजा देने में देर है, सजा देने में भी देर है। बचिए रब के कहर से, बचिए। अल्लाह इख्तदार दे, दौलत दे तो आज ही इख्तियार कीजिए। अल्लाह हुसन दे, जवानी दे, ताकत दे, हिम्मत दे तो आज भी इख्तियार कीजिए। अकड़ने वाले उसे पसंद, उसे झुके हुए लोग पसंद है, उसे झुकवाई। इबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशून अलल अर्ध हौला, रहमान के बंदे वो हैं जमीन पे चलते हैं लेकिन गर्दन झुका के चलते हैं। और अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, सारी सारी रात सजदे में खड़े रहते हैं, लेटे रहते हैं, सारी सारी रात क़याम में खड़े रहते हैं, सजदे में झुके रहते हैं, लेकिन क्या होता है? वल्लज़ीना यकूलूना रब्बना सरिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, सारी रात इबादत की है, सारी रात खड़े रहे हैं लेकिन दिन चढ़ा है तो हाथ फैला के कहा या अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे। मियां साहब कहते हैं राती सारी कर कर जारी, राती सारी कर कर जारी, नींद अखां थी धोंदे ते फजरे ओही गुनागार कहावन सब तो नीवे होंदे। राती सारी कर कर जारी, नींद अखां थी धोंदे फजरे ओही गुनागार कहावन सब तो नीवे। यजीद के दरबार में, अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के दरबार में जब सय्यदुना इमाम हुसैन का कटा हुआ सर पहुंचा ना, उसने एक छड़ी पकड़ी और छड़ी पकड़ के ना तो इमाम हुसैन के लबों पे मारने लगा। कहने लगा तुझे कहा था ना बात मान जा, कटा हुआ सर तश्त में रखा, तुझे कहा था ना बात मान जा। रावी कहता हूं उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने छड़ी मारी और उसने बेदबी की, कहने लगा तू था ही इस किस्म का, तेरा यही हाल होना चाहिए था माज़अल्लाह। हजरते बुरेदा असलमी हुजूर के सहाबी दरबार में मौजूद थे, फरमाया इब्ने ज़ियाद तू बुरा है, तेरा बाप बुरा है, छड़ी पीछे कर, कई बार मैंने इन लबों को मुस्तफा को बोसे देखे हुए देर का, पीछे कर पीछे कर हटा ले। रावी कहते हैं कि एक दो तीन चार पांच छह साल गुजर गए, वही कूफे का दरबार, वही महल, वही तख्त और वही तश्त जिसमें इमाम हुसैन का सर रख के लाया गया था। छह साल के बाद मुख्तार सकफी हुक्मरान बन गया। मुख्तार सकफी ने कहा कि मैं चुन चुन के मारूंगा वो बंदे जिन्होंने इमाम हुसैन को कत्ल किया था। एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, छह हजार बंदा मारा उसने चुन चुन के। रावी कहते हैं कि ये इब्ने ज़ियाद 30,000 फौज लेके नहरे फुरात के किनारे मैदान करबला के सामने आया और इसने जिहाद किया। मुख्तार सकफी ने इब्राहिम बिन मालिक को भेजा, फरमाया जाओ कत्ल करके लाओ। लड़ाई शुरू हो गई, यकम मुहर्रम को हुई तो फिर बंद हो गई, फिर पांच को शुरू हो गई, फिर सात को शुरू हो गई, दस मुहर्रम का दिन आ गया। छह साल के बाद वही जोहर का वक्त आ गया, वही उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद जिसने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल करवाया था वो गिरा हुआ है और जमीन पे गिरा है। उसकी गर्दन पे इब्राहिम बिन मालिक ने पैर रखा और उसकी गर्दन को काट के तश्त में रखा और तश्त में रख के जब उसने कूफा भेजा, वही तख्त
جس پہ عبیداللہ ابن زیاد نے بیٹھ کے امام حسین کے مبارک لبوں پہ چھڑی ماری تھی، اسی تشت پہ رکھ کے جب اسی عبیداللہ ابن زیاد کا سر سامنے رکھا تو کوفے کے اس دار الخلافہ کے ایک کونے سے ایک بابا بولا اور بول کے کہنے لگا، لوگوں گواہ رہنا میرا رب بڑا عادل ہے، گواہ رہنا اللہ بڑا عادل ہے، چیختا ہے کونے سے پکارتا، کہتا لوگوں عدل ہو گیا، انصاف ہو گیا، عدل ہو گیا، انصاف، دیکھو دیکھو۔ جب حسین کا سر آیا تھا ابن زیاد نے گستاخی کی تھی تو کونے سے آوازیں نکلنے لگی تھی کہ زیاد برا ہے حسین اچھا ہے، آج ابن زیاد کا سر آیا ہے آواز پھر کونے سے نکلی ہے، لیکن آواز کیا گونج رہی ہے، آواز پھر وہی گونج رہی ہے، زیاد ابن زیاد برا تھا، حسین کو اللہ نے بڑی عزت عطا فرما رکھی۔ مکافات عمل، مکافات عمل، اللہ غافل نہیں ظالم جو کام کرتے، اللہ غافل نہیں۔ چھ سال کے بعد وہی دن، وہی وقت، وہی گھڑی، وہی لمحہ، وہی سارا نظام، وہی دربار، انسان ڈرتا نہیں، انسان باز آتا، عبرت پکڑتا۔ ابن زیاد اس وقت کہتا تھا کہ میں جاؤں حسین کے پاس، میں، یہ میں جو ہوتی ہے یہ مروا دیتی ہے، شیطان نے کہا تھا انا خیر منہم، میں بہتر ہوں، بس ختم ہو گیا، ختم ہو گیا۔ ابن زیاد قتل ہوا، وہی تاریخ، وہی زمانہ، اللہ کریم نے اس کو ذلت کی موت دی، مرا، اور 30,000 فوج لے کے نکلا تھا پھر بھی بچ سکا نہیں۔ یہ ابن زیاد کا حال ہوا۔ ابن سعد صحابی کا بیٹا تھا، نبی پاک علیہ السلام کے پیارے صحابی کا بیٹا تھا، جناب سعد بن ابی وقاص کی اولاد تھی۔ لیکن یاد رکھنا، اگر ایک صحابی کا بیٹا یزید بن سکتا ہے تو دوسرے کا ابن سعد بھی بن سکتا ہے، اور صرف یوں ہی توجہ نہ کیا کرو، ابو جہل کا بیٹا بھی تو صحابی رسول بن گیا تھا نا، یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، رب فرماتے ہیں میں زندوں سے مردے اور مردوں سے زندے نکال دیا کرتا ہوں، میں کبھی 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 کعبے کے اندر بت بھی رکھوا دیتا ہوں، گھر میرا اور میرے ہی شریک اس گھر کے اندر راج کرتے رہتے ہیں، میری بے نیازی ہے، کچھ کا کچھ کر دیتا ہوں۔ ابن سعد مختار حکمران بنا تو مختار ثقفی نے ابن سعد کے بیٹے حفص کو بلایا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ مختار جو بعد میں حکمران بنا نا، بڑی یاری چیز کی ابن سعد کے ساتھ، جتنے قاتلانے امام حسین تھے وہ کوفہ چھوڑ کے بھاگ گئے، دوڑ گئے۔ اور ایک بات یاد رکھنا، ظالم بزدل ہوتا ہے، ظالم بزدل ہوتا ہے، اس کے اندر وہ اطمینان نہیں ہوتا تو ڈر لگتا، بھاگ گئے سارے کوفہ چھوڑ کے، لیکن ابن سعد نے کہا مختار میرا یار ہے، مجھے کچھ نہیں کہے گا۔ اس کے گھر والوں نے سمجھایا کہ تو دوڑ جا، تیرا تو ظلم بھی بہت زیادہ ہے، دوڑ جا تو۔ اس نے کہا نہیں، میرا یار ہے، مجھے کچھ نہیں کہے گا۔ اس نے کہا تو نبی پاک کے نواسوں کا نہیں بنا تو تیرا یار تیرا بنے گا، تو رسول پاک علیہ السلام کے خاندان کا نہیں بنا، ان کا تو نے احترام نہیں کیا، یاری کا۔ اس نے کہا نہیں، مجھے کچھ نہیں کہنے والا، تم چھوڑو اس بات کو۔ حفص کو پیغام بھیجا، بیٹا آیا، مختار نے کہا تیرا باپ کدھر ہے؟ اس نے کہا جی ابا جی اب باہر نہیں نکلتے، بس گھر کے کونے میں بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے ہیں۔ اس نے کہا اچھا کیا کرتے ہیں؟ کہا جی گوشہ نشین ہو گئے۔ اس نے کہا اب تیرا باپ گوشہ نشین ہوا ہے؟ اب گوشہ نشین ہوا ہے؟ بھیڑیے سے لومڑی نے کہا کہ جاؤ شکار کر لو، تو بھیڑیا کہنے لگا، بوڑھا ہو گیا تھا نا، بھیڑیا کہنے لگا نہیں میں نیک ہو گیا ہوں، میں نے شکار کرنا چھوڑ دیا ہے، میں کسی جانور کو تنگ نہیں کرتا۔ تو لومڑی کہنے لگی نہیں بادشاہ سچی بات کر، اب تجھ سے دوڑا ہی نہیں جاتا، اب شکار پکڑا جاتا، اب تجھ سے دوڑا نہیں جاتا پکڑا، اب تیرے اندر آج بھی طاقت آئے تو کم کرے نہ، تو اب بھی چھوڑنے والا، اب تجھ سے دوڑا نہیں جاتا۔ ملا رومی فرماتے ہیں بوڑھا ہو کے تو بھیڑیا بھی نیک ہو جاتا ہے۔ کہاں کہ جاؤ، تمہیں بلا رہا ہے۔ کہ نہیں جی میرے ابا جی نا آپ اندر رہ کے اللہ اللہ کرتے۔ اس نے کہا اسے اللہ اللہ یاد آئیے، اب اللہ اللہ یاد آئیے، کچھ گناہ ایسے ہیں جو رب معاف نہیں کرے گا۔ فرمایا وہ جتنی مرضی نمازیں پڑھے، جتنے مرضی روزے رکھے، جتنی مرضی نفل پڑھے، سارا کچھ کر لے، لیکن اللہ کبھی حسین کے گستاخ کو معاف نہیں کرے گا، کبھی نہیں معاف کرے گا۔ اس لیے کہ جو حسین کا بے ادب ہے وہ دراصل رسول پاک کا بے ادب ہے، اللہ اسے معاف کرے گا۔ ظالم اس نے ظلم کیا، ابھی 6 سال ہی تو گزرے تھے، 6 سال ہوئے صرف۔ ابن سعد
بھیجا بیٹے کو, کہا جا اب اپنے باپ کو جا کے کیا تجھے مختار بلاتا ہے, بات سنے آ کے. ڈر گیا, میں نے کہا ظالم بزدل ہوتا ہے. کہنے لگا اس سے جا کے کہو میں نہیں آ سکتا بیمار ہوں. اس نے کہا چلو وہ نہیں آ سکتا تو ہم تو جا سکتے ہیں نا, ہم تو جائیں گے نا. ابن سعد نے بھیجے 10-12 بندے, فرمایا جاؤ زندہ نہ لے کے آنا میرے پاس, میرے پاس زندہ نہ لے کے آنا. گئے بیٹے کو حفص کو گرفتار کر کے کھڑا کر دیا, اور جناب یہ جو ابن سعد تھا اس کو بھیجا, کہا جب تم اس تک پہنچو نا تو جا کے گردن مارنا اس کی, اور مجھے اس کی وجود نہیں دیکھنا صرف کٹا ہوا سر دیکھنا ہے. گئے جا کے اس کو پکارا, کہا مختار نے بھیجا ہے مارنے کے لیے. کہنے لگے مختار مجھے نہیں مار سکتا میرا یار ہے. ابن سعد کہتا مختار مجھے مار سکتا میرا یار ہے. ان فوجیوں میں سے ایک فوجی کہنے لگا اگر تم محمد کے نواسے کو مار سکتا تو تجھے بھی تیرا یار مار سکتا ہے صلی اللہ علیہ, اگر تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ کا وسلم کے نواسے کو قتل کر سکتا ہے, تو نے نبی کا حیا نہیں کیا وہ یاری کا حیا کیوں کرے, تو نے ظلم کیا ہے, اب دیکھ تیرا حال کیا ہوتا ہے. گرفتار کر لیا, منتیں کرتا رہا. تاریخ ابن سعد کو بتا رہی تھی کہ ابن سعد تو ہاتھ باندھتا ہے پاؤں پکڑتا ہے, ذرا یاد کر میدان کربلا, میدان کربلا تجھے اپنی باری آئی ہے تو تو ہاتھ باندھتا ہے میدان کربلا, یاد کر. حسین نے بھائی کی بھی لاش اٹھائی تھی, حسین نے جوان بیٹے کی میت بھی اٹھائی تھی, 6 مہینے کا علی اصغر بھی اس کی گود میں دم توڑ گیا تھا, اس کی بیٹیاں پیچھے تھی, بہن پیچھے تھی, بھانجیاں پیچھے تھی, بھتیجیاں پیچھے تھی, لیکن حسین نے ایک بار بھی ہاتھ نہیں باندھے. یہ کون ہے اٹا ہوا غبار سے پھٹا ہوا ہزاروں کوفیوں کے درمیان وہ اکیلا ہی ڈٹا ہوا, یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے. فرمایا یہ وہ میدان کربلا بھی یاد کرنا, تو ظالم تھا نا معافیا مانگ رہا ہے. حسین رسول پاک کے نواسے تھے, ایک بار بھی معافی طلب, دیکھ منظر یاد کر. ابن سعد کا ایک ہی بار میں سر قلم کیا, ایک ہی بار میں. امام حسین پہ تو پہلے 82 زخم لگے تھے تلوار کے, 82 زخم تلوار کے, نیزوں کے, اور کئی نیزوں کی انیاں امام حسن کے وجود, امام حسین کے وجود میں ٹوٹ گئی تھی. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے ڈٹے رہے, جمے رہے, بڑی دیر کے بعد گر, پہلے ہی وار میں گر گیا. ابن سعد کا کٹا ہوا سر پہنچا تو بیٹا کھڑا تھا, مختار سخفی نے کہا کہ تیرا باپ میں نے مار دیا ہے. کہنے لگا کوئی مزہ نہیں رہا زندگی میں. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے تمہیں بھی مار دیتے ہیں, مزہ نہیں رہا تو مار دیتے. کاٹ دیا سر اس کا بھی, دونوں سر کاٹے پشت میں رکھے, اور مدینہ منورہ حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امام حسین کے چھوٹے بھائی تھے, جناب علی کی دوسری زوجہ کے بیٹے تھے, جناب علی کے صاحبزادے, ان کے پاس بھیجے, اور بھیج کے کہا کہ لو ابن سعد کا سر حسین کا بدلہ ہے اور اس کے بیٹے کا سر علی اکبر کا بدلہ ہے. جب محمد بن حنفیہ کے پاس پہنچے تو آپ نے فرمایا یہ کمینوں کے سر میرے بھائی کے سر کا بدلہ ہو ہی نہیں سکتے, یہ کہاں حسین کا بدلہ ہو سکتے ہیں, وہ حسین ابن علی, وہ حسین ابن علی, حسین ابن علی کی شان رفت کوئی کیا جانے, حسن جانے, علی جانے, نبی جانے, خدا جانے. وہ حسین ابن علی کے باپ جنہ دا ہر میدان اندر لڑدا رہا سی کل ایمان بن کے, ماں جنہ دی سجدہ تن نشا ہوئے تے نانا عرش تے جاوے مہمان بن کے. فرمایا یہ حسین کا بدلہ ہو سکتے ہیں, وہ خولی بن یزید, خولی بن یزید جس نے امام حسین کا سر کاٹا تھا. پتا چلا نا, دیکھے نا امام حسین کو کتنے موقع ملے تھے کربلا سے جانے کے, پہلے موقع پر ہی حور بن یزید نے کہا کہ امام آپ جانا چاہے تو میں رستے کھول دیتا ہوں, آپ تشریف لے جائیں. امام حسین نے فرمایا میں علی کا بیٹا ہوں, دوڑوں گا نہیں, میں دوڑوں گا نہیں, میں نہیں جانے والا. خولی بن یزید دوڑ گیا, کوفہ چھوڑ کے دوڑ گیا, اور کسی دور دراز علاقے میں جا کے ڈیرا لگا لیا. پھر وہاں سے واپس آیا, ایک دن کسی نے کہا امن ہو گیا, آ جا. آ گیا دوبارہ کوفے, مختار کو پتا چلا کہ آ گیا ہے, پھنس گیا ہے, گھر پہنچ گیا ہے. اس کی بیوی جو تھی نا خولی بن یزید کی, بڑی محبت کرتی تھی نبی پاک کے خاندان کے ساتھ, حضور کے خاندان کے ساتھ بڑی محبت کرتی تھی, اور محبت والوں کا انداز پتا کیا ہے, رنگے چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند, ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے تو پسند, یہ انداز ہے. انداز محبت یہ ہے کہ نبی پاک کا غلام نہ ہو, سگا چچا بھی ہو تو مانتے نہیں, غلام نہ بنے سگا چچا بھی ہو تو مانتے نہیں, اور نبی پاک علیہ السلام کا غلام ہو
چاہے حبش کا رہنے والا بلال ہی کیوں نہ ہو سردار مانتے ہیں، یہ انداز محبت ہے۔ وہ بیوی بڑی محبت کرنے والی تھی، اس نے پیغام بھیجا، اس نے کہا آ گیا ہے گھر، بندے بھیجے کہا جاؤ کولی کو پکڑ کے لاؤ، مختار نے کہا جلدی لاؤ، حکمران نے حکم دیا لاؤ پکڑ کے، گئے گھر کے اندر گئے تو چھپ گیا، چھپا کہاں؟ ٹوکرے کے نیچے۔ میں نے کہا ظالم بزدل ہوتے، ایک ٹوکرے کے نیچے چھپ گیا۔ بیوی سے کہنے لگا، ان سے کہنا میں گھر کوئی نہیں، ان سے کہو میں گھر نہیں۔ بیوی کہنے لگی چلو ٹھیک ہے، دروازے پہ گئی، وہ کہنے لگے ہم خولی بن یزید کو گرفتار کرنے آئے ہیں، منہ سے پکار کے کہنے لگی گھر کوئی نہیں، منہ سے، اور ہاتھ کے اشارے سے کہنے لگی وہ ٹوکرے کے نیچے چھپا ہوا ہے، منہ سے کہنے لگی کوئی نہیں گھر، تاکہ سن لے اندر، سن لے، منہ سے کہنے لگی کوئی نہیں، ہاتھ کے اشارے سے کہنے لگی چھپا ہوا ہے ٹوکرے کے نیچے، گئے نہ کہ ٹوکرا ہٹایا، اپنے پاس بہت ساری دولتیں اور جائیدادیں وہ ساری دے دی، کہنے لگا یہ میرے پاس کتنا پیسہ ہے، یہ بہت سے کاغذات ہیں، یہ کتنے زیورات ہیں، لے لو مجھے چھوڑ دو۔ انہوں نے کہا وہ حکومت کدھر ہے جس کے لیے تم نے حسین کا سر کاٹا تھا، کدھر ہے وہ تمہارے تخت، اور کدھر گئی وہ تمہاری سلطنت ہے، اور کدھر گئی وہ تمہاری دولت اور اقتدار، اور کدھر ہے وہ تمہارا اسلحہ جس کی بنیاد پر تم نے رسول پاک کا خون میدان کربلا میں بہایا تھا، وہ ہمارے سامنے لے کے آ۔ کہنے لگا یہ تھوڑے سے انعامات جو میں نے اکٹھے کیے تھے، یہ دنیا کی گندی دولت، اس کے لیے میں نے میدان کربلا میں امام حسین کا مبارک سر مبارک تن سے جدا کیا تھا، لے لو مجھے چھوڑ دو۔ انہوں نے کہا نہ دنیا میں لے تجھے چھوڑیں گے اور نہ اللہ ہی تجھے قیامت کے دن چھوڑے گا۔ گرفتار کر کے لائے، گرفتار کر کے لائے۔ مختار نے کوفے کے بازاروں کے اندر اعلان کیا کہ آؤ باہر نکلو تمہیں بتاؤں، حسین ابن علی کا خاندان گرفتار کر کے انہی کوفے کی گلیوں میں پھیرایا گیا تھا نا، یہی گھمایا گیا تھا، آؤ تمہیں دکھاؤں خدا کا انتقام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا انصاف تمہیں دکھاؤں، آؤ میدانوں میں نکلو، گھروں سے باہر آؤ۔ مختار سقفی اگرچہ بندہ بعد میں یہ بھی ٹھیک نہ نکلا، لیکن بعض اوقات میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اللہ اپنے دین کا کام اپنے نافرمان سے بھی لے لیا کرتا ہے، اس نے کام لینا ہو فاسق سے بھی لے لیتا ہے، اللہ نے لے لیا کام، نکلو میدانوں میں، نکلے باہر، چوک بھر گئے، گلیاں بھر گئیں، کوفے کے محلات بھر گئے۔ مختار نے کہا لوگوں 6 سال پہلے کی تاریخ بھی ذہن میں رکھنا، اور آج کا دن بھی تم کبھی مجیب و خولی بن جزید ہے کہ یہ نعرے لگاتا تھا کوفے کی گلیوں میں کہ میں نے حسین کا سر کاٹا ہے، میں نے حسین کا سر کاٹا، تمہارے سامنے کھڑے پوچھو، پوچھو اس سے، اس سے پوچھا بھی تو نے حسین کا سر کاٹا؟ کہنے لگا جی میں نے تو بالکل نہیں کاٹا تھا، میں تو انعام کے لیے نعرے لگاتا تھا، میں نے تو نہیں کاٹا۔ اس نے کہا چلو ابھی کرتے ہیں تیرا بندوبست، زخم لگائے، زخم لگائے تلوار کے ساتھ، اس کے وجود پر زخم لگائے، اور جب نڈھال ہو گیا، خون بہ گیا، زمین پہ گر گیا، تو مختار نے کہا اس کے وجود کو آگ لگا دو، زندہ کو جلا دو۔ جب وہ جل رہا تھا، راہ اڑ رہی تھی، لوگ کہہ رہے تھے کہ دیکھو یاد رکھنا اللہ نے رسی ڈھیلی کر دی تھی، اب رب نے رسی کھینچی ہے، تو دیکھو خدا سے بڑا کسی کا انصاف نہیں ہے۔